بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم, میں ہوں ندیم خان اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک بک. دوستو, آج کی اس جانکاری کے اندر میں آپ سبھی کو چہرے کے داغ, دھبے, دانے, پمپل, جھائیاں, جھریاں, ان سبھی کو ختم کرنے کے لیے ایک بہت ہی اچھی دعا بتانے والا ہوں. اگر آپ کے شریر پر کھجلی کے نشان ہو رہے ہیں یا آپ کے بدن پر کہیں پر بھی کوئی داغ ہو رہا ہے, کوئی دھبا ہو رہا ہے, ناسور ہے, الرجی کی بیماری ہے, داد, کھاج, کھجلی, کسی بھی طرح کی بیماری آپ کو ہو رہی ہے, تو ان سبھی کو ختم کرنے کے لیے آج میں آپ سبھی کو ایک بہت ہی اچھی دعا بتاؤں گا, ایک بہت ہی اچھا عمل بتاؤں گا. اس عمل کو کرنے سے آپ کی یہ سبھی سمسیا, یہ سبھی بیماری بہت ہی اچھے سے اور بہت ہی آسانی سے ختم ہو جائے گی. کیا ہے دعا, اس کے بارے میں جاننے کے لیے اور کس طرح سے اس دعا کو پڑھنا ہے, کتنی بار پڑھنا ہے, ان سبھی باتوں کے بارے میں جاننے کے لیے آخر تک میرے ساتھ بنے رہیے. لیکن اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سب سے پہلے لال کلر کا بٹن دبا کر چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجیے, اور پھر اس کے بعد برابر والے گھنٹے کے بٹن کو بھی ضرور دبا دینا, تاکہ ایسی ہی نالجبل جانکاری آپ کے پاس ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے. تو چلیے شروع کر لیتے ہیں. دعا کچھ اس طرح سے ہے. مسلمت لاشیاتا فیہا, دعا کو ایک بار اور سن لیجئے. مسلمت لاشیاتا فیہا, دعا کو ایک بار اور سن لیجئے. مسلمت لاشیاتا فیہا. اور اگر آپ اس دعا کو قرآن شریف کے اندر سے دیکھ کر پڑھنا چاہتے ہو, وہاں سے یاد کرنا چاہتے ہو, تو یہ آپ کو قرآن شریف کے اندر سورہ بقرہ آیت نمبر 71 پر بہت ہی آسانی سے مل جائے گی. آپ اس کو وہاں سے بھی یاد کر سکتے ہو. چلیے اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کو اس دعا کو کس طرح سے پڑھنا ہے. آپ کو اس دعا کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے, اور 41 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو دوا پر یا ملہم پر, ان دونوں میں سے کسی بھی چیز پر دم کر دینا ہے اور اس کو لگانا ہے. آپ کو ایک دن میں 41 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے اور روز اس عمل کو کرنا ہے. انشاءاللہ بہت ہی جلد آپ کی یہ سبھی بیماری ختم ہو جائیں گی. داغ, دھبے, جھائیاں, جھریاں اور ہر طرح کے نشان آپ کے شریر سے ختم ہو جائیں گے. تو آپ بتائے گئے طریقے سے اس دعا کو پڑھیے اور فائدہ اٹھائیے. آج کے لیے صرف اتنا ہی. آج کی یہ جانکاری آپ سبھی کو کیسی لگی ہے مجھے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور بتانا, اور اس جانکاری کو اپنے دوست اور رشتہ داروں میں بھی شیئر کر دینا, تاکہ ہر ایک شخص اس دعا کو پڑھ کے فائدہ اٹھا سکے. تو شیئر کیجئے. میں پھر ملتا ہوں آپ سے ایک اور نئے ٹاپک کے ساتھ.